الحمد والنعمة لدى الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لدى الملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس عيد البيت من استطاع اليه سبيلا، ومن كفر فان الله غني عن العالمين. هذا شيء حول صلاة الله رب العالمين كبير. صلاة وسلام على الانبياء الى محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وصحبه وسلم في ذات الامين. اسم مختصر حمد صلاة اور سلام سلام کے بعد سب سے پہلے تو میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں جس خالق اور مالک نے مجھے یہاں آ کر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائی، اور آپ کے سامنے اس جگہ پر ہم سب کو اکٹھا کر کے اپنے دین کی کچھ باتیں سننے اور سنانے کا موقع عطا کیا ہے. یہ اللہ رب العالمین کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں، اور اس توفیق کے ملنے پر ہم جتنا بھی اس کا شکر ادا کریں کم ہے، حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد میں شکر گزار ہوں فضیلۃ الشیخ عبد الباری حفظہ اللہ تعالی، اور یہاں کے مکتب کے مسئولین اور ذمہ داران جنہوں نے آپ کے اور میرے مل بیٹھنے کا یہ اہتمام کیا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دوستوں کی اور احباب کی ان محنت کو، کوششوں اور پاسوں کو قبول و منظور کروائے، اور آپ کا بھی شکریہ کہ آپ تشریف لائے اپنا وقت نکال کر اس بات کو سننے کے لیے. اللہ حق سچ بیان کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے موضوع سنا حج کی فرضیت، فضیلت، اہمیت، اور بالخصوص حج کے مناسب میں توحید کے مظاہر، اللہ تعالیٰ کی توحید کیسے کیسے ثابت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام میں ہم مسلمانوں پر جو عبادات فرض کی، وہ عبادات مختلف قسم کی. کچھ عبادات وہ ہیں جن عبادات کو ادا کرنے کے لیے انسان کا جسم، انسان کا بدن، انسان کے اعضاء یہ استعمال ہوتے ہیں. ایک عبادات کو بدنی عبادات کہا جاتا ہے، جیسا کہ نماز ہے. انسان اپنے اعضاء کے ذریعے اپنے جسم اور بدن کو استعمال کرتے ہوئے قیام کرتا ہے، رکوع کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، قومہ ہے، جلسہ ہے، یہ ساری چیزیں، اور زبان کے ساتھ انسان نماز کی دعائیں اور قراءت اور تلاوت، یہ چیزیں انسان بجا لاتا ہے. تو نماز ایک بدنی عبادت ہے جو ہم اپنے بدن کے ذریعے، جسم کے ذریعے اس کو ادا کرتے ہیں.
اسی طرح حضرت روزہ ہے، یہ بھی بدنی عبادت ہے کہ بھوک کو اور پیاس کو ہمارا جسم برداشت کرتا ہے، تو یہ بھی بدنی عبادت ہے. اور کچھ عبادات ایسے جن میں انسان کا مال صرف اور سچ ہوتا ہے، ان عبادات کا ادا کرنا، جیسا کہ زکات ہے، انسان اپنے مال کو سچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں، جہاں اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا اور مستحقین کے اوپر جب خرچ کرتا ہے، یہ عبادت. مگر یہ مالی عبادت، اس طرح قربانی، جانور ہم پیسے سے خرید کرتے ہیں یا گھر میں بھی پالتے ہیں، اس کے اوپر پیسہ خرچ ہوتا ہے، مال خرچ ہوتا ہے، یہ مالی عبادت. اس طرح کچھ عبادت ایسے، یعنی عبادات کو ادا کرنے میں انسان کا سارا جسم تو صرف نہیں ہوتا ہے، استعمال نہیں ہوتا ہے، انسان کے جسم میں سے صرف ایک ٹکڑا، ایک چھوٹا سا لوتھڑا جسے ہم زبان کہتے ہیں، کہ اس سے کچھ عبادات ادا ہوتی ہیں. جیسے قرآن کریم کی تلاوت، یہ عبادت، مگر اس سے زبان سے شہادتیں کا، اللہ تعالیٰ کی توحید اور وحدانیت کی شہادت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی شہادت، اخلاص، جو جو چیزیں ایمانیات میں، اعتقادیات میں شامل ہیں، زبان کے ساتھ ان کا اخلاص اور اخلاص، اللہ تعالیٰ کی تسبیح ہے، حمد ہے، فنا ہے، شکر ہے، تکبیر ہے، تحلیل ہے، یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ انسان اپنی زبان سے کرتا ہے، بجا لاتا ہے ان عبادات کو. تو عبادات کی ایسی قسم جس کے ادا کرنے میں انسان کی زبان استعمال ہوتی ہے، ان عبادات کو زبانی عبادت کہا جاتا ہے. تو یہ جتنی بھی عبادات اور عبادت کی جتنی بھی صورتیں ہیں، جتنی بھی حالتیں اور کیفیتیں ہیں، بعض ایسی بھی ہیں جن کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے، خوف ہے، خشیت ہے، توکل ہے، اس انداز کی بھی کچھ چیزیں ان کا تعلق بھی عبادت کے ساتھ، مگر عبادت کی جتنی بھی صورتیں اور حالتیں اور کیفیتیں ہیں وہ ساری کی ساری کس کے لیے ہیں؟ بولے کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. عبادت بجميع اقسامه لله تبارك وتعالى، عبادت کی جتنی صورتیں، حالتیں اور کیفیتیں ہیں وہ سب کے سب کس کے لیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. ہم نماز پڑھتے ہیں اور نماز میں دوسری رکعت ہو یا آخری رکعت ہو، تشہد میں بیٹھ کر دعا پڑھتے ہیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات، التحیات تمام زبانی عبادتیں جو زبان سے ادا ہوتی ہیں، یہ ساری کی ساری کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. والصلوات تمام بدنی عبادتیں، جن عبادات کو ادا کرنے میں انسان کا جسم اور انسان کا بدن استعمال ہوتا ہے، یہ بھی ساری کی ساری کس کے لیے؟ والطیبات، ہر وہ عبادت جس میں انسان کا طیب، حلال، پاکیزہ رزق اور مال استعمال ہوتا ہے، تو یہ بھی کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. تو کچھ عبادات ایسی جو صرف بدنی اور جسمانی، کچھ ایسی ہیں جو کہ صرف اور صرف مالی عبادات ہیں، کچھ عبادات ایسی ہیں کہ جو صرف زبانی عبادات ہیں، لیکن فریضہ حج، یہ حج والی عبادت، یہ ایسی عبادت ہے کہ اس عبادت میں کچھ مراحل تو ایسے ہیں کہ جن میں انسان کا جسم اور بدن بھی استعمال ہوتا ہے، اور اس میں ساتھ ساتھ انسان کا مال اور رزق بھی استعمال ہوتا ہے، صرف ہوتا ہے، خرچ ہوتا ہے، اور پھر شروع سے لے کر آخر تک زبان ہر وقت ہر حال میں تلبیہ کے ساتھ، تکبیر کے ساتھ، تحلیل کے ساتھ، دعائیں ہیں مختلف مقامات کے اوپر، اذکار ہیں مختلف، وہ سارے کے سارے انسان نے زبان سے ادا کرنے ہوتے ہیں. تو حج ایک ایسی عبادت جو محض ایک عبادت ہی نہیں، بلکہ یہ عبادات کا مجموعہ ہے، اس میں کئی قسم کی عبادات شامل اور شریک ہیں. اس میں زبان سے ادا کرنے کے لیے تلبیہ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اس میں پھر سفر کے اندر چڑھائی چڑھتے ہوئے اللہ اکبر، اترائی کے اوپر سبحان اللہ، سواری پہ سفر کرنے کے لیے
مسنون دعا اور پھر بیت اللہ میں پہنچ کر طواف کے دوران ذکر ہے، اذکار ہے، دعائیں ہیں، اور پھر اس سے فارغ ہونے کے بعد دعائیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صفا مروہ پر جائیں، وہاں پر ذکر ہے، اور اس کے دوران بھی ذکر اذکار زبان چلتی رہتی ہے۔ صرف یہی نہیں، حج کرنے کے لیے جب جاتے ہیں منا میں اللہ کے ذکر کا حکم، عرفات میں اللہ کے ذکر کا حکم، مزدلفہ میں اللہ کے ذکر کا حکم، پھر واپس تین دن منا میں آ کر بہ کبا ہدا کہ اللہ کا ذکر کرنا، اور کس طرح کرنا، کبھی تم دادا اشد طریقہ، جیسے باپ دادا کو یاد کرتے ہو اس سے بھی زیادہ بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے۔ تو زبانی عبادت مرحلے کے ہر مرحلے کے اوپر، ہر قدم کے اوپر زبان سے بھی اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، اور پھر جب انسان سفر کرتا ہے اس مقصد کے لیے تو سفر کے اندر قدم اٹھاتا ہے، وہ چلتا ہے، وہ اٹھتا ہے، وہ بیٹھتا ہے، اور میقات سے لے کر طواف ہے تو بدن استعمال ہو رہا ہے، صفا مروہ کی سعی ہے تو بدن استعمال ہو رہا ہے، منا میں جانا ہے تو بدن استعمال ہو رہا ہے، اور مزدلفہ میں سے گزر کر عرفات میں پہنچنا ہے تو انسان کا جسم اور بدن استعمال ہو رہا ہے، اور پھر وہاں کے اوپر مرحلے مرحلے کے اوپر انسان اپنے جسم سے یہ ان عبادات کو ادا کرتا ہے، اور پھر سفر کے لیے انسان اخراجات کرتا ہے، زیادہ سفر، ضروریات سفر، کہیں کرایہ ہے، کہیں کھانے پینے کے اخراجات ہیں، اس انداز کے معاملات ہیں، ان کا تعلق انسان کے مال کے ساتھ ہے۔ تو حج ایک ایسی عبادت جو صرف محض ایک عبادت نہیں ہے، بلکہ یہ مجموعۃ العبادات ہے، اس کے اندر بہت سی عبادات شامل اور داخل ہیں، اور لغوی اعتبار سے حج کا معنی محض القصد والارادہ، کسی بھی کام کا ارادہ کرنا، صرف قصد کرنا، ارادہ کرنا، لیکن اصطلاحی طور اصطلاحی شعب القصد الى بیت اللہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی طرف قصد کر کے، ارادہ کر کے، نیت کر کے جانا، اور بأداء اعمال مخصوصة فی ایام الاوقات المعلومة، مخصوص مقامات پر، مخصوص اوقات میں، وہاں پر مخصوص قسم کی عبادات کو اور مناسک کو ادا کرنا، یہ ہے جہاں تک ہے اس کی فضیلت کا تعلق قرآن مجید کی آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، سورہ بقرہ، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کہ جن لوگوں کو اللہ نے استطاعت دی، راستے دی کہ وہ جا بھی سکتے ہیں، واپس بھی آ سکتے ہیں، گھر کا نظام بھی ان کا صحیح طور پر چل سکتا ہے، تو ان کے لیے حج اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا ادا کرنا یہ کیا ہے؟ فرض ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور اور معروف حدیث سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرنا، دیگر صحابہ بھی بیان کرتے ہیں، کہ بولیا اسلام علی خمسہ، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر، اور ان کو ارکان اسلام بھی کہا جاتا ہے، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کی توحید کی شہادت خلاص، دل میں تصدیق، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی شہادت خلاص، دل میں تصدیق، اور پھر اقام الصلاۃ نماز کو قائم کرنا، و ایتاء الزکاۃ زکاۃ کو ادا کرنا، و صوم رمضان رمضان المبارک کے روزے رکھنا، و حج بیت اللہ من استطاع الیہ سبیلا، جس آدمی کو اللہ نے استطاعت عطا کی ہے، طاقت عطا کی ہے، بیت اللہ کا حج کرنا مشروع کیا ہے، یہ اسلام کے اساس میں سے، بنیاد میں سے، ارکان میں سے ایک رکن، اور یہ ارکان اسلام کے جو ہے یہ ایسے رکن ہیں کہ ان میں سے کسی ایک رکن کو بھی چھوڑ دیا جائے تو انسان مسلمان نہیں رہتا ہے۔ یہ فرائض، ان فرائض کو ادا کرنا ایک مسلمان کے لیے لازم ہو سکتی ہے، ان میں سے کسی بھی رکن کو چھوڑا نہیں جاتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تو اسلام کو ایک بنا، ایک عمارت، ایک بلڈنگ کے ساتھ تشبیہ دی، جسے ایک مکان ہوتا ہے، ایک بلڈنگ ہوتی ہے، چار اس کی دیواریں ہوتی ہیں، پانچ اس کی چھت، اگر ان پانچ چیزوں میں سے کوئی ایک چیز نہ ہو، آپ ایک دیوار کو ہٹا دیں، وہ بنا مکمل نہیں ہوگی، عمارت بلڈنگ مکمل نہیں ہوگی، اس میں نقص رہ جائے گا، یہ مکمل نہیں ہے،
ابتداء نہیں ہے، عبادت عبادت نہیں ہے۔ تو یہ اسلام کے اساس اور ارکان اور بنیادیں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا کے ساتھ مقام کے ساتھ تشبیہ کر یہ ثابت کیا کہ یہ پانچوں کی پانچوں چیزیں ہوں گی تو اسلام اسلام ہوگا، اگر یہ پانچوں چیزیں ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے تو وہ اسلام اسلام نہیں۔ اور اس کی فرضیت صحیح بخاری کی حدیث تفسیر کے ساتھ جامع ترمذی میں موجود ہے، مسند احمد میں موجود ہے۔ ان امرأة خثعمية قبیلہ ہے، بنو خثعم کی ایک عورت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بیان کر رہا ہے، ان فریضۃ الحج ادرکت علی ابی، کہ حج کے فریضہ نے میرے والد کو پالا، کہ مالی اعتبار سے وہ اتنی طاقت رکھتا ہے، حج اس کے اوپر فرض ہو چکا ہے، لیکن بڑھاپے اور بیماری اور کمزوری کی بنا وہ سواری کے اوپر ٹھیک ہو کر بیٹھ نہیں سکتا ہے۔ اب ابن جعفر کیا میں اس کی طرف سے حج کروں؟ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس عورت نے کہا کہ حج کے فریضہ نے میرے والد کو پایا کہ میرے والد کے اوپر حج کا فریضہ آ چکا ہے، فرض ہو چکا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات کو سن کر خاموشی اختیار کی، یہ انکار نہیں کیا، یہ تم نے فرض کہا ہے۔ اس کو کہتے ہیں تقریری حدیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی بات کہی جائے، بیان کی جائے، اس کو سن کر خاموش رہ جائے۔ تو یہ تقریری طور پر اس سے ثابت ہوا حج کیا ہے، فرض۔ حجۃ الوداع کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بربنا تھا خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے فرمایا حجو سے مسلم کی حج، لوگوں حج کرو، یہ حج کیا کرو۔ ایک عربی کھڑا ہو گیا کہنے لگا کہ افی کل عام، کیا ہر سال حج ہے؟ ہر سال حج ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا، مزید فرما دیا حجو بس حج کیا کرو۔ پھر اس نے کھڑے ہو کر کہا افی کل عام یا رسول اللہ، کہ ہر سال حج ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی فرمایا کہ حجو حج کیا کرو۔ وہ پھر کھڑا ہوا، اس نے وہی بات کہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہ گئے۔ اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم حجو حج کرو، حج کیا کرو، اور عمومی طور پر جب کسی چیز کا عمل کسی چیز کا حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئے تو الامر بالوجوب وہ اس چیز کی فضیلت کو ثابت کرتا ہے۔ تو اس حدیث سے بھی حج کی فضیلت ثابت ہوتی ہے کہ رسول اللہ نے اس کو ادا کرنے کا حکم دیا، یہ حج کیا ہے، فرض۔ یہاں اسی مناسبت سے ایک اور بات بھی یاد کر دوں، رسول اللہ نے فرمایا حج کرو، آگے سے اعرابی نے کہا کہ کیا ہر سال حج ہے؟ پھر رسول فرمایا بس حج کرو، اعرابی نے کہا کہ ہر سال حج ہے، آپ نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا، فرمایا دیا بس حج کرو، پھر بھی اس نے کہا کہ ہر سال ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ واقعہ سب کے سامنے ہو چکا ہے، رسول اللہ فرما رہے حج کرو اور آگے سے کہنے والا کہہ رہا ہے کہ کیا ہر سال حج ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو قلت نعم لوجب، اگر اس آدمی کے سوال کے جواب میں کہ جو یہ کہہ رہا ہے کیا ہر سال حج ہوگا، اگر اس کے سوال میں میں اتنی سے بات کہہ دیتا نعم ہاں، تو پھر تمہارے اوپر ہر سال حج ادا کرنا فرض ہو جاتا، ہر سال ادا کرنا فرض ہو جاتا۔ اب ہر سال ادا کرنا فرض نہیں، زندگی میں ایک بار، زندگی میں ایک بار، ہر سال نہیں۔ اب یہ رسول اللہ کا فرما، رسول اللہ کی حدیث، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بیان کر دیں وہ حدیث ہوتی ہے، اس کو مانو یا نہ مانو، مان لو گے تو ثواب ہوگا، نہ مانو گے تو گنہگار اور مجرم نہیں ہو۔ حدیث سے زیادہ کوئی بات جائز ثابت ہو سکتی ہے، مستحب ثابت ہو سکتی ہے، یا زیادہ سے زیادہ وہ سنت ثابت ہو سکتی ہے، لیکن حدیث سے فرض ثابت نہیں ہوتا۔ فرض تو صرف قرآن سے ہی ثابت ہوتا ہے، جو بات قرآن میں ہو وہ تو فرض ہوتی ہے، لیکن اگر حدیث میں ہو تو وہ فرض نہیں ہوتی۔ لیکن اس واقعے سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قلت نعم لوجبت، میں خود نہیں اگر اس کے سوال میں بھی میں اتنی سی بات کہہ دیتا کہ نعم ہاں، تو
الحفاظ بھی ثابت ہو سکتی. اب قرآن کریم میں تو اللہ رب العالمین نے اتنا سا فرمایا نا اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو. فجر کی 2 رکعت فرض ہے, ظہر کی 4 رکعت فرض ہے, عصر کی 4 رکعت فرض ہے, مغرب کی 3 رکعت فرض ہے, ہے یا نہیں؟ عشاء کی 4 رکعت فرض ہے. یہ رکعات جو فرض ہیں قرآن کریم میں الحمد سے لے کر الناس تک سارے کا سارا قرآن مجید پڑھ کے دیکھ لیں کسی بھی جگہ پر ان رکعاتوں کی فرضیت کا ذکر ہے قرآن میں؟ بولے نہیں. یہ جو 4 عشاء کی 4 ظہر کی 4 عصر کی 2 فجر کی 3 مغرب کی یہ جو رکعات فرض بیان کی ہے یہ کس نے بیان کی ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائی کیا ثابت اور معلوم ہوتا ہے, کیا ثابت اور معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی چیز فرض بھی ہو سکتی ہے؟ ہر چیز کو نہیں اسی حیثیت میں لے لیں, اس سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کا جو مقام ہے اس کے اندر کمی واقع ہو جاتی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں اگر ہم اس کی یہ درجہ بندی کر دیں اس سے کوئی چیز فرض ثابت نہیں ہوتی اور اس مقام پر نہیں ہے, تو پھر میرے بھائیو یہ در حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر جا کر اعتراض ہوتا ہے. یہ نقص, یہ عیب, یہ جناب محمد رسول اللہ کی نبوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر جا کر. یہ تو بات تھی فضیلت کی اور اہمیت کی. اس کے علاوہ بھی بہت سے, سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ایک حدیث کہ جس آدمی کے پاس استطاعت ہے, طاقت ہے, وہ استطاعت اور طاقت کے باوجود پھر بھی حج نہیں کرتا ہے, پھر بھی حج نہیں کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے, اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت. اور قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں سے بھی وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, کہ جس کے پاس استطاعت ہے راستے کی تو اس کا حج کیا ہے؟ فرض. اور آگے کیا ہے؟ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, کہ جو شخص انکار کرتا ہے اس فریضے کی استطاعت کے باوجود پھر بھی وہ اس فریضے کو ادا نہیں کرتا اور انکار کرتا ہے اس کا, تو پھر اللہ تبارک نے اس کے لیے نفس کفر کا استعمال کیا. اور یہ بھی کہ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, اللہ تبارک نے تمام جہانوں سے کہا ہے بے پرواہ. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اپنے دور کے اندر اپنے عمال کو, اپنے گورنر کو خط لکھا کہ دیکھو اپنے اپنے علاقے میں کہ جس شخص کے پاس استطاعت ہے, مال ہے اور اتنی وسعت موجود ہے, حج اس کے اوپر فرض ہو جاتا ہے, لیکن اگر وہ حج ادا نہیں کرتا تو پھر تم کیا کرو کہ اس سے جزیہ وصول کرو. کیا کرو؟ جزیہ. جزیہ کس سے لیا جاتا ہے؟ غیر مسلم سے لیا جاتا ہے جو اسلام سے ہی خارج ہو جاتا ہے, کہ استطاعت کے باوجود, وسعت کے باوجود اللہ نے توفیق دے دی, مسائل دے دیے, لیکن اس کے باوجود وہ اس فریضے کو ادا نہیں کرتا ہے, اس کے لیے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اعلان کر دیا کہ اس سے کیا کیا جائے؟ جزیہ وصول کیا جائے. یعنی کہ یہ آدمی مسلمان نہیں, یہ غیر مسلم ہو چکا ہے, جیسے دوسرے یہودی, عیسائی, اہل کتاب اور دیگر کفار مشرکین وہ ذمی کی حیثیت سے, معاہد کی حیثیت سے اسلامی حکومت میں رہ رہے ہیں, جیسے ان سے جزیہ لیا جاتا ہے تو ان سے بھی کیا لیا جائے؟ جزیہ لیا جائے. جہاں تک فضیلت کا تعلق ہے تو اس کی بہت سی احادیث ہیں. مجھے بڑی مشہور اور معروف حدیث سنن ابن ماجہ کے اندر کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من حج ولم يبخل ولم يفسق, کہ جو شخص حج کرتا ہے اور حج کے اندر کوئی رفث, برائی, بے حیائی, گناہ اور نافرمانی کا کام نہیں کرتا ہے, وہ جب حج کرنے کے لیے جاتا ہے, حج کر کے جب واپس لوٹتا ہے تو کیسے ہوتا ہے؟ یرجعو کیوم من ولدت امہ, وہ گناہ اسے ایسے پاک اور صاف ہو چکا ہوتا ہے جیسے اس کی ماں نے اسے آج جنم دیا ہے, آج کر دیا. مختلف حج کے مناسک طواف ہے, صفا مروہ کی سعی ہے,
اور پھر اس کے اندر قربانی ہے, ہر ایک کے اپنے اپنے بھی الگ الگ فضائل موجود ہیں اپنے اپنے. بہرحال اب ان فضائل میں اختصار کے ساتھ یہیں پر روکتے ہوئے جو ہمارے آج کے موضوع کا ایک بہت ہی اہم حصہ کہ ان حج کے مناسک میں جو توحید کے مواہر ہیں کہ پہلی بار وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ, بیت اللہ کا حج وہ کرنا ہے تو کس کے لیے کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. اخلاص ہو کہ خالص یہ عبادت کس کے لیے کرنی ہے؟ اللہ تعالیٰ کے. اس میں ریاکاری نمود نمائش شہرت نام بھرے جب یہ عبادت وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, کہ جو بھی عبادت ہے اس کو ادا کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے وہ کس بنیاد پر؟ خالص اللہ تعالیٰ کے لیے. اخلاص للہیت بڑی مشہور اور معروف حدیث متفق علیہ سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات انما لكل امرئ ما نوى, انسان کو وہی کچھ ملے گا جو اس کی نیت ہو, جس کی نیت اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی تو اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اجر ملے گا, یہ ثواب ملے گا, یہ انعامات ملے گے. لیکن جس کی نیت یہ نہیں ہے, جس کی نیت ریاکاری کی ہے, نمود و نمائش کی ہے, شہرت اور نام بری کی ہے, یا محض دنیاوی مفادات ہیں, دنیاوی مقاصد ہیں, کوئی اپنی ہی مصلحت ہے, جب نیت کے اندر اس انداز کا فضول پیدا ہو جائے گا تو پھر وہ عبادت وہ چاہے حج کی ہو یا کوئی اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں ہو. انسان اپنے گھر بار کو چھوڑتا ہے, سفر کی صعوبات اور تکلیفوں کو برداشت کرتا ہے, اور سفر کی تھکاوٹیں, سفر کے مسائل اور مشکلات کھانے میں پینے میں اور مختلف تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں انسان کو, مختلف مراحل میں دقت اور پریشانی اٹھانی پڑتی ہے, اور ان کے باوجود بھی اگر انسان کی محنت ضائع اور برباد چلی جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری یہ خالص عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قابل قبول ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی نیت کو کیا کریں؟ خالص. اور جب خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہوگی تو یہی توحید کا تقاضا ہے کہ عبادت کس کے لیے ہو؟ اللہ تعالیٰ کے. اور یا کاری اور نمود و نمائش نمائش کا اگر پہلو بیچ میں آ جائے گا تو پھر وہ ویسے ہی شرک کے زمرے میں چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ کرے. پھر انسان جب حج کرنے کے لیے نکلتا ہے ایک مقررہ میقات, وہ جگہ اور مقام جہاں سے اسے احرام باندھنا ہے, عام لباس جو انسان پہنتا ہے اس کو اتار کر اور پھر باقاعدہ طور دو چادریں ایک تہبند کے طور پر اور ایک اوپر اوڑھنے کے لیے لیتا ہے اور احرام کو شروع کرتا ہے میقات سے, تو اس وقت اقرار کرنا پڑتا ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, جسے تکبیر کہتے ہیں. اگر ہم ان کے الفاظ پر غور کریں سراسر خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید سے ثابت ہوتی ہے. ہماری یہ حاضری اللہ تیرے گھر میں تیرے حکم کے تحت تیری رضا کے لیے تیرا حکم آیا, ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, ابراہیم لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجیے. اب اعلان ہوتا ہے اور آگے ہوتا ہے اس اعلان کو قبول کرنا ماننا اور تسلیم کرنا, اور کسی بھی اعلان کو حکم کو ماننا قبول کرنا اس کو تربیت ہے. ہم نے مان لیا ہم حاضر ہو گئے تو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, تیرا کوئی شریک نہیں ہے وحدہ لا شریک, اور اللہ تیرے دربار میں حاضر ہو رہے تیرے دربار میں ہم حاضر ہو رہے ہیں, اس لیے تو ہی معبود برحق وحدہ لا شریک ہے, کوئی بھی تیرا شریک نہیں. یہ تلبیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہمیں سکھلا رہا ہے, یہ خالص اللہ کے حاضر اللہ. آج لوگ پوچھا جاتا ہے کہ کہاں جا رہے ہیں, کہ ہم نے فلاں دربار پہ درگاہ پہ حاضری دے دی, مگر یہ حاضری کیا
کسی درگاہ یا دربار کے لیے نہیں ہے، اگر حاضری ہے اسے تو کس کے لیے ہے؟ اللہ کے دربار، اللہ کے گھر کے لیے، جسے اللہ نے اپنا گھر کہا ہے۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا۔ عجیب صورت حال ہے، اگر ہم قرآن اور حدیث اور دین اور شریعت پر تھوڑا سا فہم کے ساتھ سمجھ بوجھ کر آنکھیں بند کر کے نہیں، غور و فکر کے ساتھ، احساس و شعور کے ساتھ اگر ہم غور کریں، صحیح بات یہ ہے ہمارے سارے کے سارے عقائد اور اعمال درست ہو سکتے ہیں۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، الفاظ رٹے رٹائے ہم ادا کر دیتے ہیں، ان رٹے رٹائے الفاظ کا معنی مفہوم کیا ہے ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، ادا کرنے کے باوجود بھی نماز میں تو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ عبادت بھی ہم خاص تیری کرتے ہیں اور مدد بھی صرف تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں، صرف تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں، یعنی تیرے علاوہ کسی اور سے مدد ہم طلب کرتے نہیں۔ نماز میں تو یہ کہا، لیکن نماز سے فارغ ہونے کے بعد یا رسول اللہ مدد، یا علی مدد، یا فلاں مدد، یا فلاں مدد، تو اب یہ سب کچھ ہم کیوں کہہ رہے ہیں؟ وجہ یہی ہے کہ ہم نے نماز کے ان الفاظ کے اوپر غور و فکر نہیں کیا، تفکر تدبر نہیں کیا کہ ان الفاظ کا تقاضا کیا ہے، کہ جب اللہ رب العالمین ہی سے مدد مانگنی ہے تو پھر کسی اور سے مدد مانگنا جائز نہیں ہے۔ میں بات کر رہا تھا التحیات للہ والصلوات، کہ جتنی بھی عبادات ہیں یہ ساری کی ساری کس کے لیے؟ زبانی عبادات ہوں تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ مالی عبادات ہوں تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ جسمانی اور بدنی عبادات ہوں تو کس کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ ان بدنی عبادات میں میں نے بتایا کہ نماز ہے، نماز کا قیام ہے، نماز کا رکوع ہے، نماز کا سجدہ ہے، تو زانو ہو کر یوں التحیات کی صورت میں بیٹھنا ہے، یہ نماز کی حالتیں۔ جب نماز ساری کی ساری اللہ کے لیے تو قیام بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ رکوع بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ سجدہ بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اور اللہ اکبر، ہم نماز میں تو اقرار اور اعتراف کر رہے ہوتے ہیں، مگر اس کے بعد ہماری کیا کیفیت ہوتی ہے؟ جب کسی بزرگ کے سامنے جائیں تو ہاتھ باندھ کر یوں کھڑے ہوتے ہیں جیسے اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، یہ اللہ کا ہم نے اسے دے دیا، اور اس طرح رکوع کرنا ہے، اپنے آپ کو جھکا کے کھڑا ہونا ہے تو کس کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ ماتھا ٹیکنا ہے، سجدہ کرنا ہے تو کس کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ مگر ہم نماز میں اس اقرار اور اعتراف کے باوجود پھر بھی ہم اس کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں، وجہ یہی ہے کہ ہم نے رٹے رٹے الفاظ کو زبان سے ادا کر دیے، مگر ہم نے اس کے معنی مفہوم اور اس پر غور و فکر نہیں کیا، اور ایمان لائے شعور کے ساتھ نہیں، احساس کے ساتھ نہیں، تفکر تدبر اور غور و فکر کے ساتھ نہیں، بس سنے سنے انداز میں ہم رٹے رٹے الفاظ ادا کر دیتے ہیں، مگر نہ ان کے معنی مفہوم کا پتہ ہوتا ہے، نہ اس کے تقاضوں کا پتہ ہوتا ہے۔ اور یہی صورتحال ہماری تلبیہ کے ساتھ بھی ہے، لبیک اللہم لبیک، اللہ تیرے دربار میں ہم حاضر ہوئے۔ جب یہاں حاضر ہیں تو یہ حاضری بالارادہ سفر کر کے جانا، اللہ اکبر، امام الانبیاء جلال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لا تشط الرحال الا الى ثلاثة مساجد، کہ حاضر ہونا ہے تم نے، سفر کرنے ہیں تم نے، لیکن خیال کرنا ثواب کی نیت سے، عبادت سمجھ کر، نیکی کے جذبے سے اگر تم نے سفر کرنا ہے، قصد اور ارادہ کر کے جانا ہے، حاضر ہونا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کے صرف تین گھر ہیں، تین مسجدیں ہیں، تین مقامات ہیں، ان میں ان کے علاوہ کسی اور جگہ اور مسجد میں تم حاضر۔ اللہ، المسجد الحرام سب سے پہلی کیا ہے؟ مسجد الحرام، وہی بہترین ہے جس کے لیے لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے ہم حاضر ہوتے ہیں، مسجد الحرام اور مسجد الاقصى، وہ بیت المقدس و مسجد ہذا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ کی مسجد۔ اگر انسان سفر کر کے جاتا بھی ہے مدینے کا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مدینہ والی مسجد کی نیت کو ارادہ کر کے جائے، مسجد کی نیت کو ارادہ کر۔ بہرحال لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، روایات میں یہ بات بھی آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حج کا جو سلسلہ تھا، یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے چلا آ رہا تھا۔ مکہ کے یہ کافر اور مشرک یہ بھی حج کیا کرتے تھے، یہ بھی ان مناسب کو ادا کیا کرتے تھے، مگر عقائد کے
جب حج یا عمرے کی ارادہ یا نیت کرتے تھے تو یہ تلبیہ ہے لبیک اللہم لبیک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابیوں صحابہ کے ساتھ اور ابو جہل ہے اس کے ساتھ اس کے اپنے حواری وہ بھی تلبیہ کہہ رہے ہیں اور ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تلبیہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک اور ابو جہل بھی لبیک اللہم لبیک کہہ رہا ہے حتیٰ کہ یہ بھی کہہ رہا ہے لا شریک لک لبیک اللہ کا کوئی شریک نہیں. اب اتنی سی بات ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہلم یا ابا جہل اے ابو جہل بس سوچ جائے ہاں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک یہیں تک رک جا. آخر کیا بات یہ بات تو نبی بھی کہہ رہے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں اختلاف اختلاف آگے جو بات ابو جہل اور اس کے عقیدہ کے لوگ اس کے پیروکار کہا کرتے تھے اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرق بھی پڑتا ہے تو وہاں آ کر اختلاف بھی پڑا تو وہاں آ کر کہ اس نے کیا کہا تھا ایسی کیا بات تھی اس سے رسول اللہ سے اس کو روک رہے ہیں. اس نے کہا الا شریکا تملکه وما ملک اللہ ویسے تو تیرا کوئی شریک نہیں ہے میں تیرے در پہ آ جاؤں اور تیرا کوئی شریک نہیں مگر ہاں الا شریکا تملکه وما ملک مگر جس کو تو شریک بنا دے اور تیرے شریک بنانے کے بعد وہ پھر کسی چیز کا مالک بن جائے. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے وہ اپنے ان معبودوں کو اپنے ان بتوں کو یا وہ شخصیات جن کے وہ بت تھے وہ ان شخصیات کو بذات خود الہ نہیں سمجھتے تھے معبود نہیں سمجھتے تھے یہ سمجھتے تھے کہ اللہ نے ان کو یہ درجہ دیا اللہ نے ان کو یہ مقام دیا اللہ تبارک نے ان کو یہ حیثیت دی لہذا اللہ نے ہمیں ان کو یہ حیثیت دی ہے اس نے کچھ ملک دیا اختیار دیے اب یہ مالک بن گئے لہذا یہ کسی نہ کسی صورت میں شریک ہو سکتے ہیں ورنہ کوئی اور شریک نہیں. الا شریکا تملکه وما ملک میرے بھائیوں آج ہمارے یہاں بھی برے صغیر پاک خط پہ یہی بات کہ عبادت کا خدا تو اللہ تعالیٰ ہی ہے معبود برحق بھی وہی ہے وہی خدا ہے ہم ان کو خدا نہیں سمجھتے ہم ان کو اللہ نہیں سمجھتے یہ اولیاء اللہ ہے اللہ نہیں ہے لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بہت کچھ عطا کیا یہ بہت کرمی دھرمی والے ہیں یا اللہ نے اختیار دیا میرے بھائی اس عقیدے میں اس نظریے میں اور ابو جہل کے اس عقیدے اور نظریے میں کیا فرق ہے کہ الا شریکا تملکه اللہ جس کو تو شریک بنا کر کوئی ملک دے دے کوئی اختیار دے دے وہ مالک بن جائے تو وہ کر سکتا ہے کچھ نہ کچھ میں ایسے نہیں کہیں کر سکتا. اور آج کا یہ عقیدہ اس عقیدے میں کیا فرق ہے فرق ہے توحید یہی سبق دیتی ہے مناسے کے حج میں توحید کے مظاہر میں سب سے پہلی بنیادی چیز تلبیہ ہے لبیک اللہم لبیک. اور حج ہے بیت اللہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا وصل کر کے جانا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر وہی مرکز ہے توحید کا وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے بنایا گیا. اور اس حج میں یہ عمرہ میں اباب کو سمیٹ رہا ہوں شاید تشریف لا چکے ان مناسب میں بیت اللہ کا طواف ہے بیت اللہ کا جس متعلق قرآن کریم میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پرانے گھر کا طواف کریں تو طواف اس کے لیے گھومنا ہے چکر لگانے ہیں اللہ اکبر. مگر یہ جس کے اسی پرانے گھر کے ہی طواف کرنے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کے علاوہ کسی اور جگہ کے طواف نہیں کرتے کسی اور جگہ کے پھیرے نہیں لیتے کسی اور جگہ گھومنا نہیں ہے چکر نہیں لگانے ہیں پھیرے نہیں لینے ہیں یہ طواف یہ پھیرے یہ چکر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا حق ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کے اس گھر کے لیے ہی خاص ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کے علاوہ کہیں اور اس مقصد کو اس عبادت کو کہیں اور ادا کیا جا سکتا نہیں. اور پھر اس حج کے اندر بالخصوص قربانی بھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا مال رزق حلال جانور ان کو ذبح کرنا ہے کس کے نام پر اللہ تعالیٰ کے نام. پہلے سے طریقہ چلا آ رہا تھا کافر اور مشرک لوگ اپنے معبودوں کے لیے
اپنے معبودوں کے تقرب کے لیے انہیں ذبح کیا کرتے تھے، مگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا ایک ذریعہ، قربانی کرنا، جانور کو ذبح کرنا، یہ جانور پیدا کس نے کیے؟ بولے اللہ تعالیٰ نے، ان کو پالا پوسا تو کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے، ان کو ان کا گوشت کھانے کے لائق بنایا تو کس نے؟ اللہ نے، ان کا دودھ پینے کے لائق بنایا تو کس نے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور حلال کیا تو کس نے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جب پیدا اللہ نے کیا، کھانے کے لائق اللہ نے بنایا، دودھ پینے کے لائق اللہ نے بنایا، ان کو حلال اللہ تعالیٰ نے بنایا، تو پھر ان کو ذبح کرنے کا حق بھی کیا ہے کہ یہ اسی اللہ کے نام پر ذبح کیے جائیں، اس کے علاوہ کسی اور کے نام پر نہیں؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، یہ قربانی بھی کس کے لیے ہے؟ اللہ تعالیٰ، فصلی لربک وانحر کے نماز بھی کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے، اور قربانی بھی کس کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، ایک ایک مرحلے پر حج کے، ایک ایک منصب میں، ایک ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا شعور ملتا ہے انسان کو اگر انسان غور کرے، اگر انسان غور کرے، اللہ قربانی ہے تو بھی، اور منا کے اندر ذکر کیا کرتے تھے لوگ اپنے آبا و اجداد کا بھی، ایام تشریق میں جمع ہو کر، اکٹھے ہو کر اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کیا کرتے، اپنے باپ دادا کے محاسن اور ان کی شجاعت اور بہادری، اس کے تذکرے کیا کرتے تھے، لیکن اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا کہ اس مرحلے اور مقام پر بھی تم نے ذکر کرنا ہے، تو کس کا؟ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، کہ ذکر کرنا ہے اللہ تعالیٰ کا، اور کا ذکرکم، اور مقام پر کا ذکرکم آباءکم او اشد ذکرا، کہ انہی ایام میں اللہ تعالیٰ کا کثرت کے ساتھ ذکر کرنا ہے، اور یہ ذکر اللہ، یہ اللہ کی عبادت، اللہ کا حق، اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا ذکر یہ جائز نہیں، کسی اور کے نام کا ورد، کسی اور کے نام کا وظیفہ یہ جائز نہیں۔ تو میرے بھائیوں، حج کی فرضیت فضیلت کے حوالے سے بھی آپ نے بات سنی، اور اس میں مختصر طور پر میں نے بتایا ہے کہ ان چند مناسک کے حج میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا شعور انسان کو کیسے ملتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس آدمی کو پر حج کو فرض کیا ہے، استطاعت ہے، وہ حج کرے، اور پھر اللہ تعالیٰ ہمت دے، توحید دے، تو پھر ہر مرحلے پر حج کی اس مناسک میں غور و فکر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو سیکھنے کی اور حاصل کرنے کی کوشش کرے، اور پھر اسی خالص توحید کو اپنا کر اپنے عقیدے کی اس کے مطابق اصلاح کرے۔ جب تک عقیدے کی اصلاح توحید کی اساس اور بنیاد پر صحیح نہیں ہوگی، حج ہو یا حج کے علاوہ کسی قسم کی کوئی اور عبادت، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام قابل قبول نہیں ہوگی۔ بنیادی چیز حج ہو یا حج کے علاوہ کوئی اور عمل، اس کی قبولیت کی شرط اول یہی ہے، شرط اول یہی ہے کہ انسان اس کو خالص اللہ تعالیٰ کے علاوہ کے اخلاص کے ساتھ، اور دوسری شرط یہ کہ پھر اس کی ادائیگی کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہو۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حجو کما حججتو، ایسے نہیں وہ اٹھایا تو چل پڑے جیسے لوگ کرتے جا رہے ہیں، کرنا شروع کر دیا، جیسے کسی نے کچھ اونچی آواز میں پڑھنا شروع کیا تو ہم نے بھی اونچی آواز میں پڑھنا شروع کر دیا، ہر طواف اور طواف کے اندر مشغول اونچی آواز سے اپنی طرف سے بنائی ہوئی کھڑی ہوئی دعائیں، جس کی کوئی سنت سے ثبوت نہیں ہے، جو مشغول نہیں ہے، بس لوگوں کو کہتے ہوئے سنا، خود بھی کہنا شروع کر، کوئی جدھر جا رہا ہے وہاں بھی چلے گئے، اپنے آپ کو پتہ نہیں ہے، یہ علم نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس مقام پر کیا کیا منصب کیسے کیسے ادا کیا، بس اپنے طور پر انسان چل پڑے، نہیں نہیں، جب تک وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے عین مطابق نہیں ہوگا، وہ حج ہو یا کوئی اور عمل عبادت، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں۔ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو، اپنے عبادات کو باطل نہ کرو، ضائع نہ کرو، ان تطیعوا اللہ ورسوله لا یلدکم من اعمالکم شیئا، اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے، اتباع اور پیروی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی
کرتے ہوئے تم اعمال اور عبادات کو ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ پھر تمہارے اعمال میں کسی قسم کی کمی نہیں کرے گا، تمہارے ان اعمال کو قبول کروا لے گا۔ بالخصوص بدعات سے اجتناب یہ لازم اور ضروری ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا التزام اور اہتمام اور تمسک، اس کو مضبوطی سے تھام لینا اور اسی کو اللہ اکبر۔ اس کے ساتھ ساتھ بالخصوص حج کی ادائیگی کے لیے میں عرض کر چکا ہوں کہ انسان کا مال بھی صرف اور خرچ ہوتا ہے، تو اس میں انسان کا مال بھی وہ پاک اور حلال مال ہونا چاہیے، رزق حلال ہو۔ انسان جو کھاتا ہے، انسان جو کھاتا ہے رزق، اس کا عقل بھی، اس کا شرب بھی، کھانا بھی، پینا بھی، یہ بھی کیا ہو؟ حلال۔ اور اس کا کسب بھی، کمانا بھی، معیشت کے ذرائع اور اسباب، وہ بھی کیا ہونے چاہیے؟ حلال ذرائع ہونے چاہیے، حرام کا کوئی ذریعہ نہ ہو۔ حرام کے ذرائع سے کمانے کے بعد پھر حلال حلال چیزیں کھا لے، سود کا پیسہ ہو اور اس سے انسان حلال چیزیں کھائے، کسب بھی، کمائی کا ذریعہ بھی، آمدنی کا ذریعہ بھی، کسب معاش وہ بھی حلال، اور پھر حلال کمانے کے بعد کھانا پینا وہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ حلال۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص اسی حوالے سے فرمایا، اغبر اشعث من اشعث المحرم، بہت سے ایسے لوگ احرام باندھے ہوئے اور بال پراگندہ ہے، سب گرد آلود ہے، غبار آلود، لیکن اس کے باوجود اللہ اکبر وہ بیت اللہ میں دعائیں کرتے ہیں، چمٹ چمٹ کر، رو رو کر، گڑگڑا کر، لیکن ان کی دعا قبول نہیں ہوتی کہ ما اکلہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام انا یستجاب لہ، کھانا حرام کا، پینا حرام کا، پہننا حرام کا، تو پھر ان کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ اس لیے انسان کا رزق کمانا بھی اور کھانا بھی دونوں کیا ہونے چاہیے؟ حلال۔ حرام سے اپنے آپ کو انسان بچائے، اور ان مختصر سی باتوں کو انسان اگر مد نظر رکھتا ہے تو پھر یہ جو فضائل بیان کیے گئے ہیں، جو اجر اور ثواب بیان کیے گئے ہیں، الحج المبرور لیس لہ الجزاء الا الجنہ، کہ جو انسان اس طریقے پر حج کرتا ہے پھر اس کا انعام، اس کا صلہ، اس کا اجر انسان کو جنت کی صورت میں ادا کیا جائے گا۔ یہ تبھی ممکن ہے جب ہم ان تقاضوں کو پورا کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو صحیح انداز میں اپنی توحید سمجھنے کی اور دین کو بھی مکمل طور پر صحیح سمجھنے کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن مبارکہ کو بھی صحیح طور پر سمجھنے کی اور اس کے مطابق اپنی پوری زندگی بسر کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔